أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم تحفة يا علي عليه السلام مدد کالا باپ گورا بیٹا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ حضرت عمر کے زمانہ خلافت میں ایک شخص نے ایک عورت کا ہاتھ پکڑ کر حضرت عمر کے پاس لے آئے اور کہا کہ میں ایک سیاہ فام شخص ہوں اور میری بیوی بھی اسی طرح ہے لیکن میری بیوی نے بچہ سفید چنا ہے یہ بیٹا میرا نہیں ہو سکتا حضرت عمر نے صحابہ کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا اس معاملے میں تم کیا کہتے ہو انہوں نے کہا اس عورت کو سنسار کرنا چاہیے کیوں نہ کہ دونوں مرد وزن سیاہ ہیں یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ان کا فرزند سفید ہو حضرت عمر نے حکم دیا کہ عورت کو جا کر سنسار کر کیا جائے اس واقعہ کی اطلاع حضرت علی علیہ السلام تک پہنچی انہوں نے حضرت عمر سے استدعا کی کہ اس عورت کی سزا پر عملدار عمد موقف کر کے مقدمہ میرے حوالے کر دیا جائے چنانچہ حضرت عمر نے آپ کی استدعا کو قبول کیا اس واقعہ کی تحقیق کے بعد حضرت علی نے اس عورت کے شوہر کی طرف رخ کرتے ہوئے فرمایا تو اپنی بیوی پر تہمت لگا رہا ہے اس شخص نے کہا نہیں حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کیا تو نے حالت حیض سے ہم مستی کی ہے اس مرد نے کہا ایک رات میں نے اس سے جمع کرنا چاہا تو عورت نے کہا کہ میں حائض ہوں میں نے اپنے آپ سے کہا یہ فقط بہانہ کر رہی ہے کیوں نہ کہ ہوا سرد ہے اور اس پر غسل کرنا مشکل ہے تو میں نے اس سے جمع کر دیا حضرت علی علیہ السلام نے اس عورت سے فرمایا کیا حالت حیض میں تیرے شوہر نے جمع کیا ہے اس عورت نے عرض کیا ہاں میں نے اسے بہت سمجھایا مگر اس نے قبول نہ کیا اور میرے ساتھ جمع کر دیا حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا جاؤ یہ تمہاری اپنی کارستانی ہے اور بیٹا بھی تمہارا ہے کیوں نہ کہ جب لطفہ ٹھہرا تو اس پر خون غالب ہوا ہے اگر حرکت کرتا تو تمہارا بیٹا بھی سیاہ ہو جاتا مناقب ابن شہر آشوب سے نقل کرتا روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ ماں باپ کالے تھے اور ان کا فرزند سفید تھا حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ خون نطفے پر غالب آیا اس نے بیٹے کے چہرے کو سفید کر دیا اللہم صلی اللہ